आइए प्यारे साथियों, अब तमाम साथियों का आज की इस न्यू क्लास में वेलकम, खुश आमदीद। देखेंगे जितने भी स्टूडेंट, जितने भी तलबा हो या फिर तालिबात हो, आलिम पार्ट 1 का एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हैं, तो ये क्लास उनके लिए बहुत ही ख़ास और अहम है। इसलिए क्योंकि अब आपके पास टाइम जो है 4 से 5 दिनों का ही रह गया है। इस क्लास में आप लोगों को हम बहुत ही ख़ास क्वेश्चन से रूबरू करवाएंगे और इसे आप रट कर जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आप इस क्लास को पूरी तरीके से देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला चीज़ समझने की कोशिश कीजिएगा कि आलिम पार्ट 1 का जब आप एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे तो एक विषय होता है उर्दू, यानी कि सब्जेक्ट या फिर मज़मून कह लीजिए। तो उर्दू को बहुत सारे बच्चों का ऑनर्स भी होता है, ऑनर्स पेपर या फिर कंपोजिशन में भी रखते हैं। तो जो भी सब्जेक्ट हो, चाहे कंपोजिशन में हो, सब्सिडरी में हो या फिर ऑनर्स में हो, तो वो सभी के लिए ये क्लास है। तो देखिए, एक सवाल मौलवी अब्दुल हक के बारे में आपके एग्ज़ाम में अक्सर और हर साल पूछे जाते हैं। तो आइए सबसे पहले मौलवी अब्दुल हक साहब जो हैं, ये कौन है, कैसे हैं, इनका क्या तारुफ है, उनको मैं बता दूं, फिर उनके बाद आपको बताऊंगा कि इनके से सवाल कैसे कैसे आते हैं। इनका तारुफ है कि बाबाए उर्दू मौलवी अब्दुल हक की पैदाइश सन 1870 ईस्वी के ज़िला मेरठ में हुई। 1894 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से बीए किया। इनकी आज़ाद फ़याली और रोशन दिमागी का मौलाना के मिजाज पर गहरा असर पड़ा। 1895 में हैदराबाद के एक स्कूल में मुलाजिमत का पेशा इख्तियार किया और उर्दू की तरवीह व इशाअत का बड़ा काम किया। ये किनका है? तो ये मौलवी अब्दुल हक साहब का क्या है? तो तारुफ है। यहाँ पर इतने जुमलों में अब देखिए, यहाँ पर जो आपको सवाल बनेगा वो ऐसे बनेगा। आपसे ये सवाल किया जाएगा कि आपके निसाब में शामिल मौलवी अब्दुल हक जो राइटर हैं, यानी कि जो लेखक हैं, इनके बारे में चंद जुमले इस्तेमाल कीजिए या फिर चंद अल्फाज लिखिए। तो आप वहाँ पर इस तरह लिख सकते हैं जवाब में कि बाबाए उर्दू जो मौलवी अब्दुल हक साहब हैं, इनकी पैदाइश 1870 ईस्वी में हुई और बिहार के यूपी के मेरठ ज़िला में, मेरठ जो है वो यूपी में ही है। मेरठ की एक मशहूर बिस्किट आती है जिसको नान खटाई कहा जाता है। आपने नाम सुना होगा, वो देखे होंगे आप ठेला पर लेकर के चलता है। जो खाए हैं नान खटाई बिस्किट, वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि सर हमने खाया है, ठीक है। तो नान खटाई मेरठ की मशहूर बिस्किट है। तो मेरठ में इनकी पैदाइश हुई कब? 1870 ईस्वी में, ठीक है। उनके बाद देखेंगे, इन्होंने 1894 ईस्वी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से, यानी कि AMU से, ये भी कहाँ? यूपी में ही स्थापित है, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से क्या किया? इन्होंने BA किया, ठीक है। उसके बाद उनकी आज़ाद फ़याली और रोशन दिमागी का मौलाना के मिजाज पर गहरा असर पड़ा और 1895 ईस्वी में जो है इन्होंने हैदराबाद के ही एक स्कूल में मुलाजिमत का पेशा इख्तियार किया। यानी कि 1894 में इन्होंने BA फाइनल कर लिया। उनके बाद 1895 ईस्वी में हैदराबाद में एक स्कूल था जिसमें इन्होंने मुलाजिमत का पेशा इख्तियार किया। मुलाजिमत कहते हैं नौकरी को, यानी कि इन्होंने अपना जॉब करना स्टार्ट किया और इन्होंने उर्दू की तरवीह व इशाअत का बहुत बड़ा काम किया है। तो यहाँ पर इस तरह लिख देंगे तो ये इनका तारुफ हो जाएगा। यहाँ पर मौलवी अब्दुल हक के बारे में अगर चंद जुमले बोले तो आप इस तरह इसको लिख दीजिएगा, लेकिन बना के लिखिएगा, मैं थोड़ा सा मैं बताया हूँ इसको, ठीक है। अब चलिए इनके सादगी और सलासत को समझते हैं। क्या है? कह रहा है कि मौलवी अब्दुल हक की तहरीरों में सादगी नुमा है। वो अपनी तहरीरों में आम बोलचाल का इस्तेमाल ज़्यादा करते थे ताकि इस तहरीर को पढ़ने वाले आसानी से समझ सके। इनकी तहरीरें बेलुत्फ नहीं बल्कि इसमें चाशनी मौजूद है। अब देखिए, यहाँ पर आपको ये भी सवाल पूछा जा सकता है आपके एग्ज़ाम के अंदर कि मौलवी अब्दुल हक का जो तहरीर है वो कैसा था, उनके बारे में आप चंद जुमले इस्तेमाल कीजिए। तो वहाँ पर आपको इस तरह से बना कर लिखना है कि मौलवी अब्दुल हक की जो तहरीर है, यानी कि कोई भी चीज़ लिखे, चाहे क्या कहते हैं, कोई भी नज़म लिखे, गज़ल लिखे या फिर इंशाया लिखे, ठीक है, या कोई तसनीफ़ लिखे, तो उनमें ये क्या करते थे, सबसे ख़ास जो चीज़ है
کہ عام بول چال کا استعمال زیادہ کرتے تھے. جیسے اور کوئی رائٹر ہے, ٹھیک ہے, یہیں پر مان لیجئے ملازمت لکھا, تو یہ ملازمت تھوڑا سا اردو ورڈ ہو جاتا ہے, لوگوں کو کچھ سمجھ میں بھی نہیں آتا ہے. تو اسی لیے یہاں پر یہ کیا لکھ دیں گے ملازمت کی جگہ پر کہ نوکری کرتے تھے, تو یہ سب کو سمجھ میں آ جاتا ہے. تو یہی کیا کرتے تھے کہ عام بول چال کا جو زیادہ تر لوگ اپنی بھاشا کا استعمال کرتے ہیں وہ کرتے تھے, تاکہ جو ان کی تحریر کو پڑھنے والے ہیں وہ اچھا سے سمجھ سکے. ٹھیک ہے, اب چلیے یہاں پر آپ سے پوچھا جا سکتا ہے دوسرا سوال ہے کہ مولوی عبدالحق کا جو مقصد ہے وہ کیا تھا. مقصد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے دلوں کے اندر وہ چاہتے کیا تھے, وہ کرنا کیا چاہتے تھے. تو اب آئیے مقصد تو کہہ رہا کہ مولوی عبدالحق نثر کی بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ اپنی بات دلائل سے ثابت کرنے کے ساتھ ساتھ درد مندانہ انداز میں پیش کرتے ہیں. اور انہوں نے جدید دور کے, ان کو آگے بتانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک چیز بتاتے چلوں کہ جہاں تک ہو پا رہا میں کلاسز کو کروا ہی رہا ہوں, لیکن اسپیشل آپ لوگوں کے لیے پیارے ساتھیوں, جب آپ ایگزام دینے کے لیے جائیں گے تو یہ جو کوشچنس ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان سے ریلیٹڈ اور بھی بہت سارے کوشچنس ہیں, ٹھیک, جو کہ ہم نے ایک PDF کی شکل میں تیار کیا جسے ہم نے کہا ہے نوٹس. ٹھیک ہے, اب اتنا وقت نہیں ہے کہ آپ ایک ڈھیر سارا کتاب لے لیں, 10-20 گو لے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, 50 کوشچنس کو رٹ رہے ہیں. تو ہم نے کیا کیا ہے کہ جو خاص کوشچنس ہیں امپورٹنٹ ہے وہ سبھی کوشچنس کو ایک طریقے سے نوٹس کے روپ میں تیار کیا ہے, جس کو آپ ماتر 5 سے 6 دنوں میں پڑھ کر کے اب جائیں گے اپنے ایگزام کے اندر تو بہترین سے بہترین مارک لا سکتے ہیں. اس کو لینے کے لیے پیارے ساتھیوں پرائز تھا 399 روپے, لیکن ہم نے اس کو ڈائریکٹ کٹ کر کے ماتر 3 کو ہٹا دیا ہے, 99 روپے میں دے رہا. اگر آپ نے اب تک پرچیز نہیں کیا ہے تو اس 99 روپے میں اس کو جا کر کے آپ پرچیز کر لیں. اس کو پرچیز کیسے کرنا ہے, خریدنا کیسے ہے, آپ یہ نمبر ہمارا نوٹ کیجئے 92,633, ٹھیک ہے, اس کے بعد 41,119, ٹھیک ہے. اس نمبر پر آپ جا کر کے واٹس ایپ پر میسیج کیجئے, وہاں پر بولیے کہ مجھے فلاں چیز کا نوٹس چاہیے, عالم پارٹ 1, پارٹ 2 یا پھر پارٹ 3, یا پھر آپ کال کر کے بھی جانکاری لے سکتے ہیں. لیکن اچھا یہ ہوگا کہ آپ واٹس ایپ پر میسیج کریں گے تو فوراً ریپلائی ملے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ نے اب تک نہیں لیا ہے تو جلد سے جلد جا کر اسے پرچیز کر لیں. اب چلیے یہاں پر کیا تھا کہ دلائل سے ثابت کرنے کے ساتھ ساتھ درد مندانہ انداز میں پیش کرتے ہیں, اور انہوں نے جدید دور کے, یعنی کہ ان کا جو مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی چیز کو اگر یہ پیش کرتے تھے تو دلائل کے ساتھ, ایسا نہیں کہ کہہ دیے اس کا کچھ پروف ہی نہیں ہے, دلائل کہتے ہیں پروف کو, پروف کے ساتھ ساتھ یہ ثابت بھی کرتے تھے, اور کیا کہتے ہیں درد مندانہ انداز میں, یعنی کہ درد کے ساتھ اس جو چیزوں کو انہوں نے لکھا تھا یا پھر لکھتے تھے تو اس کے اندر درد بھرا چیزیں رہا کرتا تھا تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آئے. اس کے بعد انہوں نے جدید دور کے, جدید کہتے ہیں نیا دور کو, یعنی کہ نیا زمانہ کو, تو جدید دور کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہیں. تقاضا کہتے ہیں ضرورت کو, یعنی کہ آپ کو کیا چیز کی ضرورت ہے, تو جو نئے دور میں جو چیزوں کی ضرورت ہے, جو چیزوں کی تقاضا ہے, ان کو یہ کیا کرتے تھے سامنے رکھتے تھے. اور وہ جانتے تھے کہ ان کی تحریر میں عربی فارسی کے الفاظ کم سے کم ملتے ہیں, اور اپنے احباب کے ساتھ خانقاہوں اور درگاہوں کا اصلاح کا بیڑا اٹھایا. اس سلسلے میں انہوں نے بہت تکلیفیں اٹھائی اور بہت ساری مخالفت برداشت کی. تو یہ ہے مولوی عبدالحق کا تعارف, اس کے بعد ان کا مقصد, ٹھیک ہے, اور کیا کہتے ہیں ان کی جو سلاست ہے وہ آپ لوگوں کو ہم نے اس ویڈیوز میں مولوی عبدالحق کے بارے میں بھی سمجھایا, اور جو ان کے اندر سے 3 کوشچن بن رہے تھے وہ تینوں کوشچن کو ہم نے سمجھا دیا. ٹھیک ہے, تو مجھے جہاں تک امید ہے کہ کلاسز آپ لوگوں کو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں اس کلاس کو تو پیج کو فالو کر لیں, اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, انسٹاگرام پر دیکھ رہے ہیں تو دوسروں تک بھی ضرور شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی بھائی بہن اپنے کلاس کو کر پائے اور اچھا سے اچھا نمبرات لا پائے. تو آج کی اس کلاس کو یہیں پر ہم سماپت کرتے ہیں, پھر ملیں گے نیکسٹ کلاس میں. آپ لوگوں کا سب سے ویک سبجیکٹ یعنی کہ بھاری سبجیکٹ, یعنی کہ آپ نے جو کچھ بھی نہیں پڑھا اس کو کمنٹ کیجئے کہ کون سا سبجیکٹ آپ کو کلاس چاہیے, وہ ڈال دیں گے تاکہ کوئی دقت پریشانی نہ ہو. ٹھیک ہے, پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے بائے, خدا حافظ, السلام علیکم.